تریمہ بار مائی گیروں کے لیے تریمہ بار کا سینٹر قائم کیا گیا. تو یہ ایک نان فارمل تعلیم ہے, ٹھیک ہے نا, تو ایک نان فارمل بیسک یہ مائی گیروں کے لیے سینٹر قائم کیا گیا ہے. یہاں جو اسٹرینتھ ہے میرے پاس بچوں کی وہ 23 سے 24 ہے, ماشاء اللہ سے اب کچھ اضافہ ہو گیا ہے, اور ان کی جو ایج کی لمٹ ہے وہ 16 سے 24 سال ہے. تو الحمدللہ جو ان کو جو شروع میں تو ان کو کچھ بھی نہیں آتی تھی, اب ان کو روپے تاجی وغیرہ وہ سب کچھ آتا ہے. اور میرا مطالبہ یہ ہے حکومت پنجاب سے کہ ان کے لیے کچھ وظیفہ فراہم کیا جائے تاکہ کچھ اچھا کھا پی سکیں اور اچھی سے اچھی تعلیم حاصل کر سکیں. یہ نان فارمل تعلیم ہے, یہ ان کے لیے جو بچے کم ایج میں اسکول نہیں جا سکے, یہ ان کے لیے بہت ہی زبردست حکومت پنجاب کی جانب سے اقدام کیا گیا. میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں حکومت پنجاب کا اور لٹریسی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا کہ انہوں نے مائی گیروں کے لیے سینٹر دریا سندھ ہیڈ تونسا براج پر قائم کیا. اور ابھی تک بچوں کو نہ تو کوئی وظیفہ فراہم کیا گیا ہے اور نہ ہی کچھ سہولیات فراہم کی گئی. پہلے پانی کی جو سہولیات نہیں تھی وہ الحمدللہ وہ لٹریسی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے صاف پانی پینے کے لیے ہمیں کولر بھی فراہم کیا. ان کی جو بکس ہیں وہ حروف تہجی جن میں اے بی سی الف سے یہ تک اور گنتی 200 سے یا 150 تک انہیں الحمد للہ آتی بھی ہے. پہلے انہیں کچھ بھی نہیں تھی, اب الحمد للہ بہت اچھی تیاری کریں اور گھر سے پڑھ لکھ کر آتے ہیں.